Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت. تھوڑی سی مصروفیت کی وجہ سے جو ہے ہمارا جو وہ ترتیب چل رہی تھی کہ کبیرہ گناہ کے بارے میں کہ کس کون کون سا عمل جو ہے نا کبیرہ گناہ ہے, وہ ایک سلسلہ رک گیا ہے. دوسرا جو اغلاط العوام جو عواموں کے غلط مسائل ہیں وہ بھی سلسلہ رک گیا ہے. تو انشاءاللہ اگلے جمعے سے ارادہ ہے کہ اس کو ہم کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ جتنا ہو سکے, اللہ توفیق دے. بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں انسان بنایا, انسان بنانے کے ساتھ مرد کو باپ بنایا اور عورت کو ماں بنائی. تو جتنی ذمہ داری اللہ نے مردوں پہ رکھی ہے اس سے کئی زیادہ ذمہ داری عورتوں پر ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز کی سمجھ عطا فرمائیں اور ہماری عورتوں کو اللہ تعالیٰ اس چیز کی سمجھ عطا فرمائیں کہ ہماری جو والدین جو ہیں, ہماری جو اماں جو ہیں جو گزری ہیں, اماں عائشہ, اماں فاطمہ تو زہرا, ان کی زندگی کے صورت حال کیا تھا اور ہم آج کیا کر رہے ہیں, اور ان کے نقش قدم پہ ہم نہیں چل رہے ہیں اور ہم جو ہے نقش قدم پہ چل رہے ہیں, فرعون کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں, ویسٹرن کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں, ویسٹرن کی طریقے کو اپنا رہے ہیں. جو طریقہ کار ہماری جو دین کی جو عورتیں تھیں, جو ہماری اماں عائشہ تھی, بی بی فاطمہ تو زہرا تھی, ان کے طریقہ کار کو ہم بھول گئے. اسی لیے جو ہے آج طلاق کا ریشو بہت زیادہ ہے, اسی لیے جو ہے اورینت کے ریشو بہت زیادہ ہے. اللہ نے عورت کو بہت بڑا مقام دیا ہے, لیکن عورت اپنے مقام کو سمجھے تو اس کے لیے بہت بڑا مقام ہے. ان عورتوں کی کیا مثال تھی اور آج کی عورتوں کو کیا مثال ہے. ہم پھر ایک اعتراف, ایک بہت بڑا جاسوس تھا, وہ مسلمانوں کے اوپر بہت کتابیں لکھی ہیں. اس نے کہا مسلمان کی جو عورتیں ہیں وہ بہت فرما بردار ہیں. یہ ابھی کی کتاب نہیں ہے بھائی, یہ 60-70 سال پرانی کتاب بتا رہا ہوں, 70 سال پرانی کتاب بتا رہا ہوں. اس نے کہا مسلمان کی عورتیں سب سے زیادہ فرما بردار ہے, مسلمان کی عورتیں با حیا ہے, مسلمان کی عورتیں سب سے زیادہ با وفا ہے. اب کیا حال ہے, ہمارے صورت حال کیا ہے؟ جب تک ہم اپنے حالات کو نہیں بدلیں گے, عورت گھر کو جنت بناتی ہے. جب تک عورت اپنے گھر کو جنت نہیں بنائے گی, اس کے اندر دینی ماحول نہیں لے کر آئے گی, اللہ کا شکر ادا کرنے والے نہیں ہوگی, معاملات بہتر نہیں ہوں گے. تربیت کہتے ہیں نا, باپ تربیت, باپ تربیت نہیں کرتی, تربیت ماں کرتی ہے. کیونکہ ہر وقت ٹیچر ماں ہے. ہم نے بچوں کو اسکول میں ڈال دیا, ہم نے کہا چلو بھائی بچہ اسکول سے سب کچھ سیکھ کر آئے گا. نہیں سیکھ کر آئے گا, اسکول سے نہیں سیکھے گا, وہ گھر سے سیکھے گا اور اپنے ماں سے سیکھے گا, پھر اپنے باپ سے سیکھے گا. بچپن میں ایک ایڈ دیکھتے تھے نا, جب چھوٹے ہوتے تھے, بہت چھوٹے ہوتے تھے, وہ چھوٹا بچہ باپ سگریٹ پیتا, چھوٹا بچہ ماں چیز الگ ہے, وہ بھی سگریٹ پیتا ہے. تو کیا جس طرح ماں باپ کرتے ہیں اولاد, اسی ماں باپ سب سے بڑے ٹیچر ہیں اولاد کے, سب سے بڑے ٹیچر ہیں. حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے, ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے, ان کا دروازہ کھٹکھٹایا,
جب دروازہ کھٹکھٹایا تو حضرت فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی کے جو ہے نا آپ طریقہ کار دیکھیں، اللہ کا نبی جو ہے ہمیں ہر چیز سکھا کر گئے، زندگی کیسے گزارنی اللہ کے نبی نے سکھایا۔ کوئی کہتا ہے نا کہ بھائی میری کاریگری جو ہے، اگر آپ کو دیکھنا ہے کہ میں کیسا آرکیٹیک ہوں، کیسی مسجدیں بناتا ہوں، یا کیسے میں نے ہسپتال بنائے، ٹھیک ہے نا، یا کیسے میں نے جو ہے بلڈنگیں بنائی ہیں، تو فلاں بلڈنگ جا کے دیکھو، میں نے وزٹ کرو میں نے کیسی بلڈنگ بنائی ہے، یا فلاں ہسپتال جا کے دیکھو میں نے کیسے بنایا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے کہتے ہیں کہ میں نے نبی کو کیسے بنایا، دیکھو نبی کی ضابط حیات کو دیکھو، میں نے کیسے بنایا نبی کو۔ تو اللہ کے نبی دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، بی بی فاطمہ کو کہتے ہیں کہ بیٹا اندر آنے کی اجازت دے دیں۔ تو بی بی فاطمہ کہتی ہیں، رونے جیسے آواز تھی ان کی، بولے ابو سب سے پہلے اپنی چادر جو ہے نا آپ اندر پھینک دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر اندر پھینکی، تو اماں بی بی فاطمہ تو زہرا پھر ان کو آنے کی اجازت دی، باپ نے اجازت دینے گھر سے باہر آ کے، یہ دیکھیں باپ طریقہ کار سکھایا، بیٹی کے گھر پہ کس طرح جانا ہے، کیا کرنا ہے نا۔ تو بہرحال اللہ کے نبی نے جب حضرت فاطمہ تشریف، اللہ کے نبی کی اجازت جب تشریف لے آئے، تو اللہ کے نبی نے پوچھا کہ بیٹا کیا بات ہے، آپ جو ہے چادر مانگ۔ بولے یا رسول اللہ، جسم چھپانے کے لیے اتنا کپڑا نہیں تھا، کیسی زندگی گزاری انہوں نے، اور ہماری عورتیں تھوڑے سے برداشت نہیں ہیں۔ کیوں نہیں ہے برداشت بھائی، وہ بھی تو عورتیں تھیں، انہوں نے تو طریقہ بتایا، امت کے لیے انہوں نے تکلیفیں اٹھائی، آپ کیوں نہیں تکلیف برداشت کر سکتی، آپ بھی تو عورت ہیں، آپ کیوں نہیں بن سکتی، کوشش کر سکتے ہیں نا۔ بولے ان کے نقش قدم پہ چلے تو ان کے طریقہ کار تو دیکھو، اللہ اس سے کہیں زیادہ بہتر رکھا ہے اللہ نے آپ لوگوں کو، تو پھر چھوٹی چھوٹی بات پہ قیامت مچانا، گھر میں آگ برپا کرنا، نفرت پیدا کرنا، ہاں جی، بیٹے کو ماں سے جدا کرنا، ماں کو بیٹے سے جدا کرنا، بھائی کو بھائی سے لڑوانا، کیا ہے سب سے پہلے قتل کیوں ہوا، عورت کی وجہ سے ہوا۔ تو بہرحال یہ حالات زندگی تھی ہمارے اماؤں کی۔ اب اس حالات زندگی میں ہم گزاریں گے تو ہماری زندگی کامیاب ہے، اور نہیں تو بربادی جو ہو رہی ہے اس سے زیادہ بربادی ہوگی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، ایک دفعہ اماں فاطمہ رضی اللہ عنہ نماز پڑھ رہی تھی، بہت افسردہ تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا میرے لگتے جگر کیا بات ہے، آج تم بہت زیادہ جو ہے پریشان ہو اور بہت زیادہ کمزور لگ رہے ہو۔ بولا یا رسول اللہ، چار دن سے کھانا نہیں کھایا۔ کتنے دن سے؟ چار دن سے کھانا نہیں کھایا۔ ابھی ایک دن اپنی بیوی کو ہفتے میں ایک دن ہوٹل میں نہیں لے کے جاؤ، ہے بھائی، اگر ایک دن کوئی بیچارہ اپنی بیوی کو ہوٹل نہیں لے کے جائے، بولے تم نے کیا ہے، تم باہر کا کھانا، زندگی بھر گھر میں غلامی کر کے یہ حال ہو گیا، تم باہر کھانا نہیں کھلا سکتے، کیا کر سکتے ہو، شوہر بیچارہ کچھ تھوڑا بہت نہ کر سکے، پتہ نہیں اس کی بیچارہ شوہر زندگی نکال دیتا ہے، حرام کو بھول جاتا ہے، حلال کو بھول جاتا ہے، بس اس کے جیب میں پیسے میرے جیب میں آ جائے، سب کچھ کرتا ہے، سب کچھ کرنے کے بعد حرام حلال کمانے کے بعد بیوی کو دیتا ہے، گھر کو بناتا ہے، پھر بیوی بولتے تم نے دیا کیا ہم کو، کیا کیا آپ نے ہمارے لیے۔ تو بی بی فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ، چار دن سے کھانا نہیں کھایا، بہت تنگ دستی ہے، بہت پریشانی ہے۔ اللہ کے نبی کو جوش آیا، اولاد تھی نا بی بی فاطمہ، وہ اولاد تھی جو حضرت خدیجہ کے انتقال کے بعد جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی، اور جتنی دولت انہوں نے دی تھی انہوں نے سب غریبوں میں بانٹ دی۔ ڈھائی سال پتے چبائے، ڈھائی سال کھانے کا نہیں تھا،
مکے والوں کے بہت برے حالات تھے، 2.5 سال انہوں نے پتے چبائے، اللہ کے نبی کے اور توجہ بی بی فاطمہ کی طرف آ گیا، کیونکہ ماں نہ ہو تو باپ کا زیادہ توجہ اولاد پہ آ جاتا ہے۔ تو 2.5 سال جو ہے انہوں نے پتے چبائے، سوچو کیا نبی کی مثال تھی بی بی فاطمہ، نبی کی سیرت تھی بی بی فاطمہ، نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تھا، علم تھا، حکمت تھی، نبی کے سب سے قریب محبت والی بیٹی تھی۔ تو اللہ کے نبی نے بولا کہ فاطمہ مسلح تو ذرا اٹھانا، بولا مسلح تو ذرا اٹھانا، تو انہوں نے مسلح اٹھایا تو پورے زمین میں سونا چاندی۔ اللہ کے نبی نے بولا کہ فاطمہ جتنا سونا چاہے لے لو، محل بنا لو، گھر بنا لو، خزانے بنا لو، زیورات بنا لو، جو کرنا کر لو، لیکن بیٹا الدنیا قلیل، دنیا بہت چھوٹی جگہ ہے، سب سے بڑی جگہ آخرت ہے۔ ہمارے جیسے عورتیں ہوتی تو بولتی بھائی ابھی تو بھوکے مر رہے ہیں، آخرت کی باتیں کر رہے ابا۔ اور ہمارے جو ماشاءاللہ جو ہمارے آج کل کے والدین ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے، آج کل کے جو ہمارے والدین ہیں اللہ ان کو ہدایت دے، بچی کو تکلیف ہو نہ ہو گھر پہ بٹھا دیتے ہیں، یہ کیا حرکت ہے بھائی، کیا ہے یہ، تھوڑا آواز بڑھاؤ، ٹھیک ہے نا۔ تو مقصد کہنے کا بڑا اس کا، تو ہاں صحیح ہے، تو مقصد کہنے بولا گھر میں بیٹھ جاؤ، یہ کیا تمہارا شوہر بیچارہ کچھ تھوڑی تھوڑی چیزوں پہ بیٹیوں کو گھر میں بٹھا دیتے ہیں اور بیٹیوں کی زندگی خراب کرتے ہیں، لیکن وہ باپ کہتا ہے کہ آخرت میں دنیا قلیل ہے، چھوٹی چیز ہے، چھوٹی جگہ ہے، مین ہمارا آخرت ہے۔ تو بی بی فاطمہ نے یہ نہیں بولا کہ بھائی پہلے میں کھانا تو کھا لوں، 4 دن کی بھوکی ہوں، میں نے پہلے بیان میں بتایا تھا نا، اماں عائشہ نے بولا تھا تھوڑا سا ہمارا کھانا بڑھا دو، اس وقت اللہ کے نبی ناراض ہو گئے تھے، پھر انہوں نے بولا مجھے نہیں چاہیے، ہمیں آپ کا ساتھ چاہیے۔ تو بی بی فاطمہ نبی کی بیٹی تھی، انہوں نے کہا کہ اگر یہ میرے آخرت کے لیے رکاوٹ بنتا ہے تو ایسی دولت مجھے نہیں چاہیے، انہوں نے چھوڑ دیا۔ اور بی بی فاطمہ نے دیکھا، انہوں نے مثال دیکھی تھی، پوری دنیا کے لوگ پورے مکے میں کھانا کھا سکتے ہیں، مکھن کھا سکتے ہیں، دنیا کی ہر چیز کھا پی سکتے ہیں، لیکن مکے والے کو مسلمانوں کو کھانے کی اجازت نہیں تھی۔ یہودی نے بولا ان کا کھانا بند کرو، ان کو راشن بند کرو، ان کا غلہ بند کرو، وہ دور دیکھ کے آئی تھی۔ حضرت سمیہ سب سے پہلی عورت تھی، حضرت سمیہ سب سے پہلے عورت تھی جس نے شہادت دی، 70 سالہ عورت تھی، 70 سال ان کا عمر تھا، 70 سال عمر تھا، ابو جہل نے پکڑ لیا، ابو جہل نے بولا یہ جو تو کلمے ایک پڑھتی ہے، یہ کلمہ پڑھنا بند کر دے، یہ کلمہ پڑھنا بند کر دے، تو انکار کر دے اسلام کا، اب یہاں تو بندوق رکھتے تو کلمہ کیا وہ سب بولنا شروع کر دیتے بھائی، پتہ نہیں کیا کیا، بہت سارے جو اجازت بھی ہے، لیکن انہوں نے منع کیا۔ بات ذرا سمجھیے گا میری، 70 سالہ عورت گردن میں رسی ڈالی، ایک بازو میں رسی ڈالی، دوسرے بازو میں رسی ڈالی، ٹانگوں میں رسی ڈالی، ایک اونٹ کو ادھر بھیجا اور ایک اونٹ کو ادھر، بولا انکار کر دے کلمے سے۔ میں نے پچھلے ہفتے بتایا تھا نا، ہمارا کلمہ یہاں ہے، ان کا کلمہ یہاں تھا، ان کا کلمہ یہاں تھا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو انہوں نے اپنے بیٹے کو بولا، پیغام بھجوایا، بیٹے کو یہ پیغام نہیں بھجوایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کہ یا رسول اللہ میرے جان کو بنی ہوئی ہے، یہ مجھے مار دیں گے، میں کیا کروں، میں فی الحال تھوڑی دیر کے لیے انکار کر دوں، پھر بعد میں
हमारे तो जवाब निकल जाते हैं ना, बहुत सारे चीज़ों के जवाब, बोले भाई ये कर दिया अब इसका जवाब निकालो, ये नहीं बोला। बोला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाके बोलो कि मैं उनकी कलमे के लिए कुर्बान हो रही हूँ, मेरा दरख्वास्त है कि अल्लाह का नबी मुझे देखे और मैं शहीद हूँ। बात समझ में आ रही है? उन्होंने बोला कि मैं चाहती हूँ अल्लाह के नबी की नज़र मुझ पे पड़े और मैं शहीद हो जाऊँ। अल्लाह के नबी ने पैगाम भिजवाया, बोला बिल्कुल घबराना नहीं, डरना नहीं, जन्नत के 70 दरवाजे अल्लाह ने खोल, जन्नत के 8 दरवाजे अल्लाह ने तुम्हारे लिए खोल दिए, अल्लाह तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। ये कुर्बानियाँ थी भाई, जब दीन बना, दीन मजाक नहीं है। आज भी दुनिया के कई ऐसे शहरों में हम जाओ जहाँ इंसान नहीं पहुँच सकता, सहाबा के कब्रें हैं, सहाबा के रोज़े हैं, उन्होंने इतनी कुर्बानियाँ दी दीन को फैलाने के लिए, इस दीन के लिए। हमें तो गोद में मिल गया ना भाई, कदर नहीं है। 70 साल औरत फिर वो कप कपा रही थी, ज़ईफ़ थी। अबू जहल पास आके बोलता है डर गई ना, डर लग रहा है ना, तू कप कपा रही है, छोड़ दे। बोलना मैं डर नहीं रही हूँ, ये मेरे उम्र की वजह से कप कपा रही हूँ, मैं कमज़ोर हूँ। तूने क्या समझा मैंने सिर्फ कलमा ज़बान से पढ़ा है? मेरे रग रग में, खून खून में कलमा है, मेरे ब्लड के अंदर कलमा है। नहीं मानी, ऊँट को एक तरफ भगाया, दूसरे ऊँट को दूसरी तरफ, 20 से बर्षा मार के 2 टुकड़े कर दिए। ये कुर्बानी थी और अल्लाह ने भी देख रहे थे। अबू जहल को बोला कि तू मुझे डरा क्या रहा है, मुझे तू डरा क्या रहा है, मैं देख रही हूँ कि अल्लाह ताला मुझे बुला रहा है और जन्नत के 8 दरवाजे खुले हुए हैं, खुदा के वास्ते जल्दी कर, खुदा के वास्ते जल्दी कर, तू अल्लाह मुझे बुला रहा है, मैं देख रही हूँ। ये कुर्बानियाँ थी औरतों की। ये बीबी फातिमा ने देखा था, उन्होंने ये वक्त देखा था, तो सोचो कैसे इनका ईमान होगा। और नबी की बेटी जिसको नबी प्यार करे, आज हमको तो बड़ा दुख होता है और बड़ा हम अदब करते हैं, हमारी अम्मा है। अगर हम कुरान शरीफ को घर के अंदर रखें, दूर से चूमते रहें, तो क्या फ़ायदा भाई? कोई फ़ायदा है बलोच? कोई फ़ायदा है? नहीं है। जब तक उसको हम पढ़ के अमल नहीं करेंगे और उनके तरीक़ेकार को अपने ज़िंदगी में नहीं उतारेंगे तो कुछ नहीं होगा। आज हम कहते हैं वह ठीक है, ये हैं बुज़ुर्ग हैं, बस ठीक हैं बुज़ुर्ग, दूर से है ना, लेकिन उनकी ज़िंदगी के बारे में हमें पता नहीं चलेगा, उनकी कुर्बानी के बारे में पता नहीं चलेगा, हम कैसे समझेंगे इन चीज़ों को। और हम कोशिश नहीं, वो तो हम तो नहीं कहते जान दे दो, अगर सुमैया की तरह कोई कहता जान दे दो, भाई दीन पे चलो, घर में सुकून रखो, अमन से रहो, क्यों लड़ते हो यार, क्यों घर को कयामत बनाया हुआ है, जंग का मैदान बनाया हुआ है। अल्लाह के नबी जैसे शख्सियत जो है पूरी ना ज़मीन में है ना आसमान में, पूरे कायनात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कोई अल्लाह ने नहीं बनाया। बीबी आयशा कहती थी कि लोग यूसुफ़ अलैहि सलाम की बात करते थे और लेकिन नबी के हुसन अगर देखे तो वो गला कट जाए, इतनी अल्लाह ने हुसन दिया था, इतना जमाल, इतना रूहानियत। उनकी बेटी कैसी थी? एक वक्त आया मक्के वालों पे थोड़े अच्छे, ये बातें मैं बता रहा हूँ, ये घर तक बताओ, इनको समझाओ, बयान सुनाओ कि भाई बदलो अपने आप को, हालात बदलो, अब काफिर हमारे जो है ना यहाँ तक आ गया है, बस अंदर उतरना बाकी है, हम लोग जो है बर्बादी के पुल क्रॉस करने वाले, क्रॉस पुल कोने पे पहुँच गए हैं, बस जो बचा हुआ है वरना कच्ची डोर पर हैं,
किसी वक्त भी गिरेंगे। कितनी हालात ख़राब हैं, कितने घरों में आग लगी हुई है। आज मैं अभी आ रहा था हमारे इलाके में, थोड़ा देर हो गया इसलिए हमारे इलाके में जानने वाले ने बोला, हज़रत आप घर पे हैं, इसको ज़रा समझाएं, ये मसले मसाइल कर रहे हैं। तो मैं गया, मैंने बोला भाई ये क्या कर रहे हो यार, मोहब्बत से रहो। बोले हज़रत ये लें तलाक, उसको दे दें। अरे मेरा तुम मुझे तलाक के पर्चे दे रहे हो। बोला हज़रत मुझे नहीं रहना इसके साथ। ये हालात हो गए हैं, देखें बड़े बड़े बच्चे हैं, जवान बच्चे हैं, नफ़रतें इतनी हो गई हैं। उसके दरवाज़े पे लिखा था मुझे अली से प्यार है। ये अली से प्यार करने वाला काम है, ये सहाबा से हम प्यार करते हैं, ये हज़रत अली का तरीका है। तो मकसद ये है कि अभी भी हमें बदलना पड़ेगा हालात को, समझें इन चीज़ों को। वेस्टर्न की तरफ इतना भी मत जाओ, दीनदारी में बहुत दुनियादारी है, दीनदारी में बहुत दुनियादारी है। अल्लाह माफ़ करे, जो दीनदार इतना ख़तरनाक हो गया है, दुनियादारी उससे ज़्यादा कम मेरे ख्याल में नहीं होगा। हम जन्नत के ठेकेदार बन गए, दूसरे को छोटा समझते हैं, अपने आप को बड़ा समझते हैं। हज़रत बीबी फातिमा, कुछ अच्छे हालात हो गए मक्के वालों के, हालात बदल गए माशाल्लाह। तो कुछ ग़ुलाम लौंडियाँ आई थी, ग़ुलाम आई थी, तो हज़रत अली ने बोला तुम इतना काम करती हो, इतने तबीयत सही नहीं रहती, तो अल्लाह के नबी से आप कोई ग़ुलाम मांग लो ताकि आपका हेल्प हो जाए, थोड़ी सी मदद हो जाए। बीबी फातिमा गई अल्लाह के नबी के पास, जाके बैठी, कुछ नहीं बोली, बोल नहीं सकी, खामोशी छोड़ के वापस आ गई। अल्लाह के नबी को पता चल गया कि आज मेरी बेटी कोई काम से आई थी, लेकिन ज़बान नहीं खुला इनका। तो अल्लाह के नबी उनके घर तशरीफ़ ले गए, बोले बेटा आप आज आई थी, कोई काम से आई थी, आपने कुछ बोला नहीं। बोला नहीं, उस वक्त भी नहीं बोल पाई। फिर हज़रत अली ने बोला कि ये इसलिए आई थी कि ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, काम करती थक जाती, इसलिए कोई ग़ुलाम के लिए, वो मतलब ग़ुलाम के लिए आई थी, कोई कनीज के लिए आई थी। तो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया कि मैं तुम्हें इससे अच्छी चीज़ ना बताऊँ जो तुम्हारे दोनों जहान के लिए काफ़ी हो। बोला नमाज के बाद 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ना। आजकल की बेटी होती है ना, बोलती अब्बा मैं मदद मांगने आई हूँ, मुझे तस्बीह दे रहे हो। बोलती नहीं, बोलती कि मैं तो मदद मांगने आया, आप तस्बीह बता रहे हो, यार ये क्या बात है। बेबी फातिमा खुश हो गई, बोले इससे बढ़कर क्या चाहिए। तो ये हमारी पिछली ज़िंदगी थी, अब ये ज़िंदगी जो है हमारी कैसी है। इससे बने थे मुसलमान, इस्लाम, और आज हम किस जगह पर हैं। अभी भी समझना चाहिए हमें, अपने हालात को बदलना है भाई। एक दफ़ा एक काफिर आया, फतवे वाले मुझे नज़र नहीं आ रहे, चलो देर से आएंगे। एक दफ़ा एक काफिर आया, बड़ा फतवा लगाते ना काफिर पे, यहूदी पे। आ गया, आ गया। हम जो है बड़ा फतवा लगाते हैं कि ये काफिर है, यहूदी है, मुनाफिक है, ऐसा है, वैसा है, जन्नूमी है। एक काफिर आया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, यहूदी था। यहूदी ने बोला कि मैं हूँ तो यहूदी,
میں تو آپ کے خلاف ہوں، میں یہودی ہوں اور میں آپ کے خلاف ہوں، آپ کو مانتا نہیں ہوں، لیکن میں ہوں مسافر۔ کیا ہوں؟ مسافر۔ مجھے آپ کی، میں نے بڑا سنا ہے کہ نبی کا دل بڑا رحم دل ہے۔ دیکھیں، کافر کو یقین تھا، یہودی کو، کہ نبی کا دل بڑا رحم دل ہے۔ تو بولا کہ مجھے سواری چاہیے، میرے پاس سواری نہیں ہے۔ ہمیں آگے بولے، بھائی میں تم کو مانتا نہیں ہوں، ہیں شاہ صاحب میں تمہارے خلاف ہوں، ہاں جی میں میرے نبی کے خلاف ہیں، نبی کو مانتے نہیں ہیں، یہودی ہے، مکے والوں کو تکلیف پہنچانے والے، بوڑھا ہے، ضعیف ہے، لیکن ہے تو وہی نسل نا بھائی۔ اگر ہمیں آ کے بولے، چلو چھوڑو مختصر سمجھو، بولے میں فلاں پارٹی کا، آپ ایک پارٹی کے بندے ہو، دوسرا پارٹی کے اندر بندہ مسلمان میں آ کے بولے میں فلاں پارٹی کا ہوں، تو میری مدد کرے گا؟ بولے چل بھائی کام کر اپنا، مسلمان کی مدد نہیں کرے گا۔ اللہ کے نبی نے بولا کوئی ہے اس کو سواری دینے والا، کوئی اس کو سواری دینے والا ہے، میں وعدہ کرتا ہوں میں جنت میں اس کو سواری دوں گا۔ ایک صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے لکڑی دے دی، اونٹ دے دیا، بولا بھائی لے لے، یقین تھا اس کو اللہ کے نبی پہ، ہر کال پہ یقین تھا نبی کے۔ پھر سواری کے بعد تو ختم ہو جاتی نا بات، ٹھیک ہے نا۔ پھر بولا کہ میرے پاس تو کپڑے بھی نہیں ہیں، کوئی کپڑا اگر مل جائے تو میں اپنا جسم چھپا لوں، ہاں جی کوئی اور حضرت ہوتا تو بولا بھائی ابھی تو پھیل رہے بہت زیادہ، ابھی تجھے سواری دی تھی، تجھے کپڑے بھی چاہیے۔ اللہ کے نبی نے بولا کہ کون ہے اس کو کپڑا دینے والا، میں وعدہ کرتا ہوں جنت میں میں اس کو بہترین کپڑا دوں گا، بہترین پوشاک پہناؤں گا۔ حضرت علی نے کپڑے اتار کے دے دیے، اپنی قمیض اتار کے دے دی، جسم بھی ڈھانپ لیا، بہت ہو گیا، بہت تھا نا۔ ایک انسان کیا کر سکتا ہے؟ ایک انسان جو کرنا تھا اسے زیادہ ہو گیا، انسانیت سے بڑھ کر۔ ایک تو مسلمان نہیں ہے، تو یہودی ہے، تیسرا خلاف بھی ہے، مکے والوں پہ ظلم بھی ہو چکا ہے۔ پھر بولتا ہے میں بھوکا ہوں، زیادہ پھیلنے والی بات ہو گئی نا، بولا میں بھوکا ہوں مجھے کھانا بھی کھلا دو۔ اللہ کے نبی نے آواز دی کہ کون ہے اس کو کھانا کھلائے، میں جنت میں بہترین اس کو کھانا کھلاؤں گا۔ 300 صحابی تھے، کتنے صحابی تھے؟ 300 صحابی میں سے کسی کی آواز نہیں نکلی، کیونکہ وہ خود صحابی 8 دن کے بھوکے تھے۔ وہ صحابی خود 8 دن کے بھوکے تھے، کون جواب دے گا؟ یہ اسلام تھا بھائی، یہ مسلمان تھے۔ دین جب ہی پھیلا ہے قیامت تک رہے گا، یہ قربانیاں تھیں ان کی، یہ نبی کی محبت۔ آج کہتا ہے نا، لوگ کہتے ہیں اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پالیسی پہ چلے نا، اللہ کے نبی کے پالیسی پہ چلے، ہم نہیں کہتے بھائی یہ بات، ہم تو مسلمان ہیں نا، ہم مانتے اس چیز کو۔ غیر مذہب کہتے ہیں، میں نے ابھی پڑھا تھا کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلیں تو پوری دنیا میں امن ہو جائے۔ امن ہو نہ ہو، یہ معاملہ اگر ہو کافر کے ساتھ تو امن ہوگا نہیں ہوگا بھائی۔ تو 300 صحابی میں سے کسی کی آواز نہیں نکلی، سب بھوکے تھے، 8 دن کے بھوکے تھے، کہاں سے کھلائیں گے؟ وہ تو جو تھا ان کے بعد دے دیا۔ پھر سلمان فارسی آئے، انہوں نے ہاتھ پکڑا، بولا چل میں تیرے کھانے کا انتظام کرتا ہوں، چل میں تیرے کھانے کا انتظام کرتا ہوں۔
एक दर है जिसके दर पे जाके तो आवाज़ देगा तो मना नहीं होगा। तो वो लेकर के अहले बैत के घर, हज़रत फातिमा तो ज़हरा के घर पे लेकर गए और आवाज़ दिया कि एक मुसाफिर है, भूखा है, इसको खाना खिलाना है। तो हज़रत अली भी तो वहीं थे, वो भी तो 8 दिन के भूखे थे। हज़रत अली भी तो 8 दिन के भूखे थे, यानी कि उनके घर में भी खाना नहीं था। बात समझ में आ रही मेरी? नहीं आ रही? नींद तो नहीं आ रही किसी को भाई? बात समझ में आ रही? तो मकसद कहने का कि उनके घर पे आवाज़ दी, अब घर में तो कुछ नहीं है, क्या देंगे? लेकिन वो थे तो नबी की बेटी ना, उन्होंने क्या किया, हज़रत सलमान फारसी को कहा कि ये मेरा चादर ले जाओ, एक साम नाम का काफिर यहूदी था उसके पास जाओ, उसको ये बोलो बीबी फातिमा का ये चादर है, ये तुम उसके दे उसको दे दो और उसके बदले जो है आप गल्ला ले आओ। धक्के में ये मेहमान को जो अल्लाह के नबी ने झुकाया उसको मैं खाना खिला दूँ। ये मुसलमान के लिए नहीं था भाई, ये काफिर की बातें हो रही हैं, काफिर के लिए इतना किया जा रहा है। बात समझ में आ रही है? तो बस वो चादर लेकर गए सलमान फारसी वहाँ पर, तो वो उसको कहा कि भाई ये बीवी फातिमा जहरा का नबी की बेटी, खातून जन्नत, जन्नतों के सरदार, खवातीन के जन्नतों के सरदार, उसका ये चादर है और कुछ गल्ला दे दे। वो गल्ला निकाल रहा था, रो रहा था, गल्ला निकाल रहा था, रो रहा था। तो सलमान फारसी ने बोला तो क्यों रो रहा है? उसने कहा कि मैंने तौरात में पढ़ा है कि एक वक्त ऐसा आएगा कि खातून जन्नत जो है उसका एक यहूदी के पास दुपट्टा आएगा और उसके बदले उससे गल्ला मांगेंगे, और मुझे यकीन हो गया कि ये बात सच है। मुझे इसलिए रो रहा हूँ कि वो यहूदी मैं ही बनना था। वो बोला कि ये सामान ले लो और खुदा के वास्ते मेरे साथ चलो। बोला कहाँ? बोला अल्लाह के नबी के पास चलो, मुझे कलमा पढ़ना है, कहा मेरा दम निकलना जाए इससे पहले। इससे अच्छा इखलाक किसी का हो सकता है? दुनिया से सवाल है, मुसलमान को दहशतगर्द कहने वाले, इससे अच्छा इखलाक किसी इंसान का हो सकता है? इससे अच्छा इखलाक किसी ऐसी इंसान के बेटी का हो सकता है जैसे हज़रत फातिमा का था? बेहतरीन इखलाक जिनको देख के लोग मुसलमान हो जाएं। आज हमको देख के लोग रास्ता बदल देते हैं, मौलवियों को देख के ज़्यादा रास्ता बदलते हैं। पता नहीं क्या बात है, मौलवी में क्या करंट है यार, नफरत हो गई है, नफरत हो गई नहीं हो गई है? देख के बोला यार मौलवी आगे दिमाग खाएगा यार, छोड़ यार, क्यों हमारी गलतियां हैं? अगर मैं दाढ़ी रख के गाली दूँ तो क्या इंप्रेशन आएगा सबके ऊपर भाई? अच्छा आएगा? दाढ़ी रख के मैं सिगरेट पीऊँ दबा के, लेके बोला देख यार इसके मुंह में दाढ़ी और सिगरेट पी रहे हैं। तो ये हालात थे, फिर वो जाके उन्होंने इस्लाम कबूल किया और वो मुसलमान हो गए। हज़रत फातिमा तो ज़हरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद 6 महीने तक हयात रहीं और बड़ी बीमार थी, बड़ी तकलीफ़ में थी, 6 महीने में मुस्कुराया नहीं, नबी की इतनी करीब थी।
جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم 6 مہینے پردہ کر چکے اس کے بعد جو ہے حضرت فاطمہ کا انتقال ہوا، تو ایک دفعہ بیمار تھی بہت زیادہ، تو حضرت علی نے کہا کہ آپ بیمار ہو، طبیعت صحیح نہیں ہے، آپ کو کیا کھانا ہے؟ آپ کھانا بھی نہیں کھا رہے، آپ کو کیا کھانا ہے؟ بولے میرے لیے انار لے کر آئے. ایک ہوتا ہے نا بیماری میں بات، بخار ہوتا ہے کوئی ایسی چیز تو دل چاہتا ہے انسان کا، تو انہوں نے بولا میرے لیے انار لے کر آئے. تو وہ انار لے کر آئے تو وہ انار کاٹنے لگے، کاٹ کے اس کو نکال رہے تھے تو کسی کی آواز آئی کہ اللہ کے نام پہ غریب ہے، اس کو کھانا کھلا دو. لوگ بیمار ہوتے ہیں نا، پریشان ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، بچوں کو باہر نکال، باہر نکالو ان کو یار، کیا یہ بچے شور کر رہے ہیں، اپنے اولاد کو نکال دیتے ہیں، فقیر تو دور کی بات ہے بھائی. اللہ اکبر. ان کسی کی آواز آئی کہ جو ہے ایک بھوکا غریب آیا ہے، مجھے کھانا کھلا دو. وہ انار اٹھا کے انہوں نے دے دیا. بیٹی تو محمد کی تھی نا صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے رحم کے کیا بات ہے. وہ انار اٹھا کے دے دیا. کچھ دیر بعد حضرت علی آئے دوبارہ، بولا آپ نے ایک انار دیا نا، یہ اللہ نے آپ کو یہ دیکھے، ایک انار، دو انار، تین انار، اس طرح کرتے کرتے 9 انار. بولا اللہ نے آپ کو 9 انار دیے، ایک کے بدلے 9 دیے. بولا نہیں ہو سکتا. بولا کیوں؟ بولا اللہ نے بولا ایک کے بدلے 10 دے گا. آپ ایک حصہ دو اللہ کے راستے میں، اللہ آپ کو 10 دے گا، تو 10 ہو سکتے ہیں، 9 نہیں ہو سکتے. تو حضرت علی مسکرائے، تو 10واں انار انہوں نے نکالا. تو یہ ان کی زندگی تھی، یہ عورتیں تھیں، کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، سب اللہ کے نام پہ خیرات کر دیتی تھیں. یہ نبی کا طریقہ تھا. ایک دمبا نا، دمبا، ایک دمبے کے کھال تھا، ایک دمبے کا کھال تھا حضرت بی بی فاطمہ کے پاس. مینڈے کا کھال، مینڈا بولتے ہیں نا، مینڈے کا کھال، اس پہ سوتے تھے نا پہلے. تو ایک کھال سے اسی میں بکریاں کھانا کھاتے تھے اور رات کو بی بی فاطمہ سوتی تھی اس پہ. ہمیں آپ کو جنت ملے گی؟ کون بولتا ہے فتوے لگا کے جنت مل جائے گا، دوسروں کو حکارا سے دیکھ کے جنت مل جائے گا، یا تھوڑے سے اعمال کر کے ہم بولے جنت میں جائیں گے؟ یہ تو جنت ہی تھے. ان کے کیا اعمال تھے، کیا حالات تھے؟ ہم اپنے آپ کو ڈھونڈے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ اور ہماری بیٹیاں، مائیں پردے کو بھول گئیں، ہماری مائیں، ہماری بیٹیاں پردے کو بھول گئیں. جب سے نبی اللہ نے پردے کا حکم دیا، حضرت بی بی فاطمہ کو کسی نامحرم آنکھ نے نہیں دیکھا، نامحرم آنکھ نے نہیں دیکھا جب سے پردے کا حکم آیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور وہ مرنے کی پلاننگ بتا رہی تھی، اور عائشہ سے پوچھ رہی تھی اب پردہ دیکھو کیسا. اب بی بی فاطمہ کہہ رہی تھی کہ مجھے کس طریقے سے جب میں مر جاؤں گی تو مجھے کس طریقے سے آپ لے کے جاؤ گے، کس طرح پردہ کر کے لے کے جاؤ گے آپ. اور بولا تھا مجھے رات کو میرا جنازہ نکالنا. بولا رات کو کیوں؟ بولا رات کو جو ہے لوگ سو جاتے ہیں، کوئی ہوگا نہیں، تو کسی نامحرم کا میرے جنازے پہ نظر نہیں پڑے گا. اللہ اکبر. یہ عورتیں تھیں. اور آج ہم کہاں آئے؟ تو اماں عائشہ نے 8 طریقے بتائے کہ اس طریقے سے، اس طریقے سے، سب کو منسوخ کیا، نہیں نہیں اس طریقے سے نہیں، اس طریقے سے نہیں، اس طریقے سے نہیں. پھر انہوں نے بتایا کہ اس طریقے سے کھجور کے، بتایا تہنی کر کے، اس طریقے سے پورا کپڑا لیوٹ، اوپر کپڑا کورڈ کر کے، پھر میں ہم آپ کو لے جائیں گے، پھر مطمئن ہوئے ہاں یہ ٹھیک ہے.
ان کا انتقال ہو گیا 6 مہینے بعد، بی بی فاطمہ تو زہرا کا، ان کے نماز جنازہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پڑھوایا، حضرت بی بی فاطمہ کا جنازہ حضرت ابوبکر صدیق نے پڑھایا. یہ ذرا میں دوبارہ بولتا ہوں، حضرت فاطمہ کا جنازہ حضرت ابوبکر صدیق نے پڑھایا. بات سمجھ میں آ رہی ہوگی میری، ٹھیک ہے نا؟ تو مقصد یہ ہے کہنے کا کہ یہ ان کے حالات زندگی تھا. بھائی ان چیزوں کو اپنے اندر لے کر آؤ، اپنے گھروں میں لے کر آؤ، یہ ہمارے عورتوں کو سمجھاؤ، اللہ انہیں بھی ہدایت دے، اللہ ہمیں بھی ہدایت دے. یہ سب چیزیں ہوں گی تو گھر گلستان بنے گا، ٹھیک ہے نا؟ گھر گلستان بنے گا، مرد کچھ اور سوچے گا، اللہ کے بارے میں سوچے گا، قبر کے بارے میں سوچے گا، حشر کے بارے میں سوچے گا، دین میں آگے بڑھنے کا اس کو ٹائم ہی نہیں ہے. گھر کے عذابوں سے فارغ نہیں ہوتا بیچارہ، ہر گھر جاؤ تو قیامت بنا ہوا ہے. وہ بیچارے ایسے لوگ ہیں، میں نے دیکھا ہے گھر جا کر رات کو بیٹھے ہوتے ہیں. ہمارے مہمان بیچارے بہت مظلوم ہیں مہمان میں زیادہ مظلوم ہے حضرت. میں نے کیوں حاجی صاحب باہر بڑھا یار، گھر پہ جاؤ جو شور شراب ہوتا ہے یار، رات کو سو جاتی پھر جاتا ہوں اور صبح جلدی نکل جاتا ہوں، ٹینشن نہیں ہوتا، سکون نہیں ہے. تو کیا کرے گا؟ کہتے ہیں نا کہ ایک جو ہے سمجھدار عورت اپنے شوہر کو بادشاہ بناتی ہے اور بادشاہ کی بیوی بن جاتی ہے، ایک بیوقوف عورت اپنے شوہر کو غلام بناتی ہے اور غلام کی بیوی بن کے رہتی ہے. تو بادشاہ کی بیوی اچھی، غلام کی بیوی اچھی؟ مقصد کہنے کا کہ اس کو آپ ذہنی سکون نہیں دو گے تو بیچارہ کیا کرے گا. ایک آدمی کو میں نے دیکھا، ہم جا رہے تھے، وہ ٹرک کے نیچے آ رہا ہے. بولے کیا کر رہے ہو بھائی؟ بولے بس بیزار ہو گیا، مر جاؤں. اچھا بڑی تکلیف دہ حال ہے جب سامنے عورت بد زبانی کرتی ہے نا، مرد کے لیے بہت تکلیف دہ حال ہے. مرد وہ ہے جو جنگ لڑتا ہے، عورت لڑتی ہے جنگ. ملک کون فتح کرتا ہے؟ مرد کرتے ہیں، عورت کرتی ہے. جہاز کون چلاتا ہے؟ دنیا کے ہر کام 90% مرد کرتے ہیں. تو اللہ نے اس کو وہ خوبیاں دی ہیں، لیکن گھر میں بیچارہ بکری بن جاتا ہے، اس کا وہ حال کر دیتا ہے. ایک پائلٹ تھا، مجھے بہت پریشان. میں نے بولا بھائی تم جہاز نہیں ہو رہا ہو. بولے کیوں؟ بولے کدھر ڈال دو گے جہاز تم جا کے یار. بولے کیوں؟ بولے تمہارا دماغ کام نہیں کرتا، تم مجھ سے بات کرو تمہارا یہ حال ہے، تم جہاز ہو رہا ہو کہ کیا کرو گے؟ بولے نہیں حضرت آپ کبھی آئیں مجھے بتائیں. میں نے میں تو تمہارے جہاز میں نہیں بیٹھوں گا بھائی، تم جس فلائٹ میں کو میں نہیں بیٹھوں گا. تو وہ حال ہو جاتا ہے، گھر جہنم بن جاتا ہے. بھائی اپنے گھر کو جنت بناؤ، کچھ نہیں ہوتا. میں دوبارہ کہتا ہوں کچھ بھی نہیں ہوتا، باتوں میں کچھ نہیں رکھا ہوا یار. ایک دوسرے کے اندر نفرتیں ڈالنا، ایک گھر میں رہ رہے ایک دوسرے سے باتیں نہیں کر رہے ہیں، ہاں ایک دوسرے کے لیے لڑائیاں، سانس بہو سے نفرت، بہو سانس سے نفرت، ہاں جو ہے بھابھی نندوں سے نفرت، نندے بھابھی سے نفرت. یہ کیا زندگی ہے خدا کے بندے؟ کہاں جا رہے ہیں ہم؟ یہ سب ڈراموں نے ماشاءاللہ جو نا کام کر دیا سب ہمارا. یہ ڈرامے دیکھنا بند کرو خدا کے واسطے، یہ سب چیزیں بند کرواؤ. گھر کے اندر دینی چیزیں بتاؤ، ہمارے عورتوں نے کیا کس طرح زندگی گزاری ہے. ایک اسکول میں بچہ تھا، اس کو سب آواز دی کہ بولا بھائی تم بڑے ہو کے کیا بنو گے؟ ایک نے بولا انجینئر بنوں گا، ایک نے بولا ڈاکٹر بنوں گا. ایک مولوی کا بیٹا تھا، بولا کیا بنو گے؟ بولا میں صحابہ بنوں گا. بولے ہیں صحابہ بنو گے؟ تو گھر میں صحابہ کی باتیں ہوتی تھیں، بچے نے اس کا اثر لیا. بچے نے اس کا اثر لیا. تو گھر میں ماحول ہو، ماحول کرو بھائی، اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو چھوڑو، نفرتوں کو ختم کرو خدا کے واسطے. آپس میں مل کے رہو، نفرتیں ختم کرو، مل جل کے رہو. اور جن کی بیویاں جو بیچارے مظلوم شوہر ہیں، ان سے درخواست ہے، ان کی بیویوں سے خدا کے واسطے ایسا نہیں کرو. جو حالات ہمارے صحابہ کے دیکھو، پیغمبر کے دیکھو، انہوں نے کس طرح زندگی گزاری، وہ کامیاب زندگی گزار کے گئے. چند دن کی دنیا ہے، 10 سال 20 سال 50 سال کی زندگی میں تم زندگی میں سکون سے نہیں رہتے ہو. اپنی زندگی بھی خراب، آخرت بھی خراب، دنیا بھی خراب، ٹھیک ہے نا؟ تو حضرت ذکر کا عمل انشاءاللہ ہوگا. اسی کے لیے کوشش ہے کہ ذکر کا عمل جو ہے ہم نے جو ہے ضرب لگانا ہے. ہم نے دائیں بائیں کچھ بھی نہیں دیکھنا ہے،
آگے پیچھے کچھ نہیں دیکھنا ہے، بس یہ سوچنا ہے کہ اللہ کی ذات ہے اور اللہ ہے اور میں ہوں اور کوئی نہیں ہے، اور اللہ کی طرف متوجہ ہونا ہے، بالکل دھیان کے ساتھ کرنا ہے، اور ضرب ضرور لگائیں، چاہے زور سے لگائیں چاہے آسانی سے لگائیں، ضرب ضرور لگائیں، اور جو ہے نا اس سے انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ اچھا سمجھائیں۔